वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का पसरोड छावनी सियालकोट का दौरा। मार्के हक के दौरान ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में शरीक अफसरों और जवानों से मुलाकात की। वज़ीर आज़म आइंदा चंद रोज के दौरान पाक फजाइया और पाक बहरिया के अफसरान और जवानों से मुलाकात के लिए एयर बेसिस और नेवल बेसिस का भी दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म की पसरोड छावनी अफसरान और जवानों से तारीखी गुफ्तगू पाकिस्तान टेलीविजन आज शाम को नशर करेगा। हमारी बहादुर अफवाज ने कौम का सर फकड़ से बुलंद कर दिया। अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को धूल चटाने पर शाहीनों को सलाम पेश करते हैं। नफरत का बीज बोने वालों ने मजमूम प्रोपेगेंडे के जरिए पाक फौज को कमजोर करने की कोशिश की। सियासी और मिलिट्री लीडरशिप पर कीचड़ उछालने और कौम को तकसीम करने की साजिश की गई। याद रखें, हम 9 मई वाले नहीं, हम 10 और 28 मई वाले हैं। लैपटॉप हमारी नौजवान नस्ल के लिए रोशन मुस्तकबिल की नवीद हैं। ये वो नौजवान नस्ल है जिसने फौज के शाना बशाना दुश्मन के झूठे बयानिए को नाकाम बनाया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का फैसलाबाद में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से खिताब। Just days ago, my administration successfully brokered a historic ceasefire to stop the escalating violence between India and Pakistan. And I used trade to a large extent to do it. I said, fellas, come on, let's make a deal. Let's do some trading. Let's not trade nuclear missiles. Let's trade the things that you make so beautifully. And they both have very powerful leaders, very strong leaders, good leaders, smart leaders. And it all stopped. मेरे दौर में पाकिस्तान और भारत के दरमियान कामयाब तारीखी जंगबंदी हुई। लाखों लोग इस कशीदगी से मुतासिर हो सकते थे। इन तमाम लोगों का शुक्रिया जिन्होंने जंगबंदी में अहम किरदार अदा किया। आप अच्छे और स्मार्ट लीडर्स हैं। आइए तिजारत करें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सऊदी बिजनेस फोरम की तकरीब से खिताब। Recently, with the help of Pakistan, we apprehended the ISIS terrorists responsible for the attack on 13 American service members at Abbey Gate, that horrible, horrible disaster during this Afghanistan withdrawal. You know, that's another thing that we don't even think about so much anymore. 13 died, but 42 were horribly wounded. But hundreds of people died overall. We wouldn't have had Abbey Gate because there wouldn't have been any reason we were getting out, but we were getting out with dignity and with strength and power. But the way they got out was not good. I think it was the most embarrassing moment in the history of our country. अमरीकी सदर का दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के किरदार को जबरदस्त खिराज तहसीन। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खात्मे में अमरीका का भरपूर साथ दिया। पाकिस्तान और अमरीका दहशतगर्दी के खिलाफ एक मजबूत इत्तेहादी बन चुके। एबे गेट हमले में दाइश के दहशतगर्द की गिरफ्तारी पाकिस्तान के ताउन से मुमकिन हुई। डोनाल्ड ट्रंप। मशरक़े वुस्ता में अमन इस्तेहकाम चाहते हैं, कशीदगी फैलाने वालों से निपटना होगा। मेरी हुकूमत की तरजीह तिजारत है, गजा के मुस्तकबिल के लिए काम कर रहे हैं। जीसीसी ममालिक तनाज़ात के हल के लिए किरदार अदा करें। सऊदी अरब के साथ हमारे मजबूत और बेहतरीन ताल्लुकात हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का रियाद में खलीज ताउन काउंसिल समिट से खिताब। अमरीकी सदर ट्रंप के सीज फायर बयान को भारत ने खुलेआम मुस्तरद कर दिया। भारतीय लीडरों समेत सहाफियों ने अमरीकी सदर के बयान को मुस्तरद करते हुए शदीद तनकीद का निशाना बनाया। ट्रंप ने यकतरफा फैसला करके भारत की कौमी सलामती को मजाक बना दिया। भारत की खारजा पॉलिसी अब वाशिंगटन से चलाई जा रही है। हमारा मीडिया सिर्फ मोदी और भारतीय अफवाज की बात मानेगा, बाहर वालों की नहीं। भारतीय सियासतदान और सहाफी। रफाल तैयारों के मुआहदे में मोदी की धमाका खेज करप्शन। ऑपरेशन सिंदूर में रफाल तैयारों की नाकामी में मोदी के घमंड को शदीद धचका। पाकिस्तान के खिलाफ जारियत में मोदी को राफेल तैयारे खोने पर बदतरीन तनकीद का सामना। रफाल तैयारों की तबाही के बाद मोदी एक बार फिर रफाल डील में करप्शन और फ्रॉड के इल्जामात की जद में आ गए। मोदी सरकार को राफेल डील में 7.5 मिलियन यूरो कमीशन की अदायगी हुई। BBC रिपोर्ट।
بھارتی جارحیت پر پاکستانی جواب، بی جے پی اور کانگریس آمنے سامنے۔ بی جے پی کے وزیر وجے شاہ نے بھارتی فوج کی مسلمان ترجمان کو دہشت گردوں کی بہن کہہ دیا۔ کانگریس کے کارکنوں کا کرنل صوفیہ قریشی کو دہشت گردوں کی بہن کہنے پر وجے شاہ کے خلاف مظاہرہ۔ مشتل کارکنوں نے وجے شاہ کے نام کی تختی پر سیاہی پھینک دی۔ مودی سرکار مرد آباد، وجے شاہ مرد آباد کے نعرے لگائے۔ کانگریس اور بی جے پی کے کارکنوں کے درمیان یہ محاذ آرائی بھارت کے اندر تقسیم واضح کرتی ہے۔ دفاعی ماہرین بھارت کی سفارتی تنہائی اور آپریشن سندور پر عالمی تنقید۔ مودی سرکار کی سفارتی اور جنگی ناکامی پر نیو انڈین ایکسپریس کا چشم کشا آرٹیکل۔ آپریشن سندور کے دوران بھارت کو کسی پڑوسی ملک کی حمایت حاصل نہ ہو سکی۔ روس اور گلوبل ساؤتھ نے بھی غیر جانبداری اختیار کی۔ یورپی یونین کے ساتھ بھی بھارت کی سفارتی کشیدگی ظاہر ہو گئی۔ ٹرمپ نے بھارت کی کارروائی کو جارحیت قرار دیا۔ انڈین ایکسپریس The treaty is not suspended. It's technically called something in abeyance, is how the Indian government worded it. There is no provision in the treaty to allow for suspension, the way it was drawn up. It either needs to be gone or it needs to be replaced by another one. That requires the two countries to want to agree. The World Bank's role is basically that of a facilitator. پاکستان اور بھارت کے درمیان سنتاس معاہدہ برقرار ہے۔ بھارت سنتاس معاہدے کو یک طرفہ طور پر ختم نہیں کر سکتا۔ معاہدہ ختم کرنے کے لیے دونوں ممالک کی باہمی رضامندی ضروری ہے۔ فریقین باہمی بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل تلاش کریں۔ ورلڈ بینک کے صدر اجے بنگا کی انڈین ٹی وی کو انٹرویو۔ عالمی مالیاتی جریدے نے اقتصادی میدان میں پاکستان کی کارکردگی کو معاشی کرشمہ قرار دے دیا۔ پاکستان کی طرف توجہ نہ دی تو شاید سرمایہ کار بعد میں پچھتائیں۔ 25 کروڑ 50 لاکھ آبادی والا یہ ملک گزشتہ 2 سال میں معاشی ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکا۔ سالانہ 40% مہنگائی اب تقریباً صفر ہو چکی۔ پاکستانی یورو بانڈز کی قیمت 40 سینٹ فی ڈالر سے بڑھ کر 80 سینٹ ہو گئی۔ کراچی سٹاک ایکسچینج انڈیکس میں 3 گنا اضافہ ہو چکا۔ آئی ایم ایف سے کامیاب معاہدہ، آئی ٹی برآمدات میں اضافہ اور دیگر شعبوں میں بہتری پاکستان کی تیزی سے ترقی کرتی معیشت کی عکاس ہے۔ بحرین رپورٹ۔ آئی ایم ایف پروگرام کی دوسری قسط پاکستان کو فراہم کر دی۔ 1 ارب 2 کروڑ 3 لاکھ ڈالر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو منتقل۔ آئی ایم ایف سے ملنے والی رقم 16 مئی کو اسٹیٹ بینک کے ذخائر میں ظاہر کی جائے گی۔ اسٹیٹ بینک بھارتی جارحیت کے نتیجے میں 2 زخمی جوان شہید ہو گئے۔ پاک فوج کے حوالدار محمد نوید نے جام شہادت نوش کیا۔ سینئر ٹیکنیشین محمد ایاز بھی شہید ہو گئے۔ دونوں زخمی اسپتال میں زیر علاج تھے۔ آئی ایس پی آر صدر آصف علی زرداری کا بھارتی جارحیت کے نتیجے میں مسلح افواج کے 2 زخمی جوانوں کی شہادت پر اظہار تعزیت۔ صدر مملکت کا حوالدار محمد نوید شہزاد اور سینئر ٹیکنیشین محمد ایاز کی شہادت پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ ہمارے شہداء ہمارا اثاثہ ہیں، ان کی قربانیوں کو فراموش نہیں کریں گے۔ قوم اپنے شہداء اور ان کے اہل خانہ کی احسان مند رہے گی۔ صدر مملکت۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کا سی ایم ایچ راولپنڈی کا دورہ۔ مارکہ حق میں زخمی ہونے والے پاک افواج کے جوانوں کی عیادت۔ پاک فوج کے زخمی جوانوں کی جرأت اور بہادری کو خراج تحسین۔ قوم اپنے شہداء کی قربانیوں کو کبھی بھی فراموش نہیں کرے گی۔ پوری قوم مسلح افواج کے ساتھ سیسا پلائی دیوار کی مانند کھڑی ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کی سی ایم ایچ سیالکوٹ آمد۔ پاک بھارت کشیدگی کے دوران زخمیوں کی عیادت کی۔ خواجہ آصف کو زیر علاج زخمیوں کی صحت کے حوالے سے آگاہ کیا۔ زیر علاج زخمیوں کے حوصلے بلند تھے۔ ہماری بہادر مسلح افواج نے دشمن کو بھرپور جواب دیا۔ رات کے اندھیرے میں دشمن کے حملے کو ناکام بنایا اور اپنی دھرتی کا دفاع کیا۔ بھارت نے اب جارحیت کی تو اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف۔